پولیس موبائل میں بیٹھی یہ خواتین کسی جرم میں معاون کار ہیں نہ ملزم، بلکہ مستحق خواتین ہیں جنہیں احساس کفالت پروگرام میں نشاط آباد پولیس گھر سے سینٹر اور واپس گھر لے جا رہی ہے۔ پولیس کے روایتی کلچر سے ہٹ کر کام کرنے سے خواتین بھی خوش ہیں۔ سینٹر میں سماجی فاصلہ برقرار رکھتے ہوئے کرسیاں لگائی گئی ہیں تاکہ خواتین اپنی باری کا انتظار کر کے امدادی رقم حاصل کر سکیں، جس میں اس پروگرام کی مد میں بقایا رقم کا حصول بھی شامل ہے۔ ہمارے پاس لسٹیں آئی ہوئی ہیں، لیڈیز آئی ہوئی ہے، وہ یہاں پہ کاؤنٹر پہ آتی ہے، تھم سکین کرتی ہے، اس کے جو پیسے جتنے شو ہوتے ہیں 12,000 کسی کا 21,000 جو بقایا جاتا وہ بھی آ جاتا ہے، وہ ان کو پیمنٹ دے کے تو کلیئر کر دیتے ہیں۔ 2 سے 3 منٹ کا بس ایک ساتھ اور کاؤنٹر سے اس کو پیمنٹ ہو جاتی ہے۔ انتظامیہ کے مطابق 81-71 پر کیے گئے میسیجز کی رقم ابھی موصول نہیں ہوئی، جبکہ احساس کفالت پروگرام کی اقساط اور بقایا جات ہی ابھی تقسیم کیے جا رہے ہیں، جس میں 67,000 سے زائد رجسٹرڈ مستحق خواتین میں 12,000 فیکس مالی امداد کے لیے 19 سینٹر بنائے گئے ہیں جہاں سے رقم حاصل کی جا سکتی ہے۔ ثنا رؤف، 10 TV، فیصل آباد۔